अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इंतखाबी इस्लाहात के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ठन गई है। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता रोज़ इलेक्शन कमीशन को ख़त भी लिखा था और उसमें इलेक्शन कमीशन को ज़ोर दिया है, मुतालबा किया है कि वो सियासी जमातों को बुलाए, अपोजिशन जमातों को स्पेशली, और उनसे तजावीज़ ले। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने अभी तक कोई इस पर पेशरफ्त नहीं की। तो आज शहबाज शरीफ ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला कर दिया है। बड़ा फ़ैसला यह किया है कि इंतखाबी इस्लाहात के मामले पर ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का फ़ैसला किया गया है, APC बुलाने का फ़ैसला किया गया है, जिसमें अपोजिशन जमातों को भी शिरकत की दावत दी जाएगी, इलेक्शन कमीशन को भी दावत दी जाएगी, और जो मुतल्लिका फ़रीक़ैन है या जो इंतखाबात को मॉनिटर करने वाली सिविल सोसाइटी की तंजीमें हैं, NGOs हैं, इदारे हैं, उनको भी मदऊ किया जाएगा। ये शहबाज शरीफ ने फ़ैसला किया है और इस पर अपोजिशन की जमातों से मुशावरत शुरू कर दी है शहबाज शरीफ ने तारीख़ के तयन के लिए कि कब APC बुलाई जाए, और यकीनन इस्लामाबाद में APC होगी, लेकिन तारीख़ के तयन के लिए शहबाज शरीफ मौलाना फजल रहमान से, पीपल्स पार्टी से बिलावल भुट्टो जरदारी से, महमूद खान अचकज़ई, आफ्ताब शेरपाओ, बाकी जो लोग हैं अपोजिशन के, इन तमाम जमातों से वो मुशावरत कर रहे हैं। और इंतखाबी इस्लाहात पर अपोजिशन ने ये फ़ैसला किया है कि वो तजावीज़ तैयार करेंगे, और इलेक्शन कमीशन को कोशिश की जा रही है कि इलेक्शन कमीशन को बीच में डाला जाए। इलेक्शन कमीशन को एक सालिस के तौर पर, एक पार्टी के तौर पर, इलेक्शन कमीशन को भी स्टेक होल्डर के तौर पर शामिल किया जाए, और इलेक्शन कमीशन को ज़ोर दिया जाए कि वो अपना रोल प्ले करे। जो हुकूमत ने इंतखाबी इस्लाहात की हैं, जो बिल मंजूर कराए हैं ऐवान से, कौमी असम्बली से, अपोजिशन की मर्ज़ी के बग़ैर, अपोजिशन की मुशावरत के बग़ैर और उनकी तरामीम और तजावीज़ शामिल किए बग़ैर, कोरम भी शायद पूरा नहीं था, कोरम की अपोजिशन निशानदेही भी करती रही, लेकिन हुकूमत ने अपोजिशन की नहीं सुनी, और हुकूमत ने ये बिल 21 बिल जो मंजूर कराए थे 10 जून को, तो उसके बाद फिर अपोजिशन मुसलसल एहतजाज में रही है। डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद भी जमा करा दी थी कौमी असम्बली में कि डिप्टी स्पीकर ने गैर आइनी तरीके से इजलास चलाया है, और इजलास गैर कानूनी तौर पर चलाया है। कोरम भी पूरा नहीं था, 21 बिल बिलडोज़ करके मंजूर कराए गए हैं, स्पेशली उनमें जो इंतखाबी इस्लाहात का है। तो हुकूमत अपनी ज़िद पर कायम है, अपने मौक़िफ़ पर कायम है कि हमने जो इंतखाबी इस्लाहात की हैं यही इंतखाबी इस्लाहात रहेंगी, इनमें कोई रद्दोबदल नहीं आएगी, इनमें अपोजिशन की तरामीम नहीं मानी जाएंगी। एक तरफ हुकूमत एक दिन अपोजिशन के साथ कमिटमेंट कर रही है, अपोजिशन को आराम करने के लिए मिन्नत समाजत कर रही है, घुटने पकड़ रही है अपोजिशन के कि आओ ऐवान में, और पुरअमन माहौल में, खुशगवार माहौल में कौमी असम्बली का इजलास चलाते हैं। लड़ाई झगड़ा, गालम गलोच, मार धाड़, ये सारा कुछ करने के बाद फिर मिन्नत तरला भी किया, फिर कमिटमेंट भी की, वादा भी किया, लेकिन फिर दूसरे दिन ही वादे से हुकूमत मुकर भी गई कि भाई इंतखाबी इस्लाहात पे जो हमने बिल मंजूर कराए हैं वो हम वापस नहीं लेंगे, और जो इंतखाबी इस्लाहात हो गई हैं तो यही होंगी। अपोजिशन को हम दावत देते हैं आके बात करें, लेकिन ये बिल मंजूर हो गए हैं और ये बिल वापस नहीं लिए जाएंगे, हुकूमत मुकर गई है। ये वो बिल है व्यूअर्स जिन पर इलेक्शन कमीशन को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इलेक्शन कमीशन अपने तहफ़्फ़ुज़ात से हुकूमत को आगाह कर चुका है कि इन बिलों में आइनी, गैर आइनी और गैर कानूनी शिक्कें भी शामिल हैं। इलेक्शन कमीशन को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया, अपोजिशन को तो दूर की बात है। तो हुकूमत अपनी मर्ज़ी की मनमानी करके अपनी मर्ज़ी के कवानीन बना रही है। मर्ज़ी का इंतखाबी कानून जो है वो हुकूमत ने कौमी असम्बली से मंजूर कराया है, अब सेनेट से मंजूर करवाना चाह रही है। लेकिन अपोजिशन ने भी तय किया हुआ है, फ़ैसला किया हुआ है कि भाई हुकूमत के इन कवानीन को हम नहीं मानेंगे, ये एक तरफ़ा कवानीन है। हुकूमत ने धांधली का प्लान बनाया हुआ है। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को जो वोट का हक़ दिया जा रहा है, जिस तरीके से दिया जा रहा है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी को वोट का हक़ देने के हक़ में तो अपोजिशन की जमातें भी हैं,
لیکن جو طریقہ کار پی ٹی آئی کی حکومت نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے، اپنایا ہوا ہے، یہ بالکل کلیئر ہے۔ اس میں اپوزیشن بھی یہ الزام لگا رہی ہے کہ بھئی یہ دھاندلی کا طریقہ کار ہے۔ شفافیت کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ کا آر ٹی ایس 2018 میں بیٹھ گیا تھا، تو یہ تو ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا حلقے کیسے بنائے جائیں گے؟ مطلب عجیب ایک تماشا حکومت نے بنایا ہوا ہے، کوئی ہوم ورک نہیں کیا ہوا، ایسے ہی بس جلد بازی میں آرڈیننس تیار کر کے کابینہ سے منظور کرا کے قومی اسمبلی میں بل بنا کے بل کی شکل میں پیش کیے جاتے ہیں۔ نہ الیکشن کمیشن سے پوچھا جاتا ہے، نہ اپوزیشن جماعتوں سے پوچھا جاتا ہے، نہ اسٹیک ہولڈر سے پوچھا جاتا ہے، نہ سول سوسائٹی سے، نہ پبلک سے کوئی رائے نہیں لی جا رہی۔ یہ اتنے اگر قابل ہوتے، یہ بھی بہت بڑا بلنڈر ہے میری نظر میں۔ میں اس کو کم از کم پی ٹی آئی کا بہت بڑا بلنڈر اسی لیے سمجھ رہا ہوں کیونکہ ان میں لچھن ہے نہیں۔ ان میں اگر لچھن ہوتے، اگر کوئی پرفارمنس ان کی باقی شعبوں میں اگر کوئی بہتر ہوتی، کوئی کارکردگی ہوتی، ہم کہہ سکتے تھے، پھر بندہ سوچتا کہ یار انتخابی قوانین میں شاید کوئی بہتری انہوں نے کی ہوگی۔ انہوں نے تو ہر شعبے کو تباہ کیا ہوا ہے۔ اب الیکشن کمیشن رہ گیا تھا، انتخابی دھاندلی کا جو شعبہ تھا وہ پہلے اسٹیبلشمنٹ کے پاس تھا، اداروں کے پاس تھا۔ اب حکومت اپنے پاس رکھنا چاہ رہی ہے کہ اگلے ٹرم میں پی ٹی آئی کو، عمران خان کو 2/3 میجارٹی کسی طریقے سے دلوائی جائے، تاکہ جس ایجنڈے پہ عمران خان صاحب آئے ہیں، جو ایجنڈا عام اب ہو گیا ہے عمران خان کا کہ کیا کیا کرنا ہے، 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنا ہے، تو بہت سارے اور بھی ہیں۔ ختم نبوت کے قانون کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی اس میں بھی ترامیم کرنی ہے حکومت نے۔ یہ مارکیٹ میں یہ خبریں چل رہی ہیں، سی پیک کو بھی سبوتاج کرنا ہے، اس کے علاوہ بھی اور ایجنڈے ہیں۔ تو یہ حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ بھئی کسی طریقے سے 2/3 میجارٹی عمران خان کو دلوائی جائے۔ یہ قوانین منظور کرائے گئے ہیں، جس طریقے سے منظور کرائے گئے ہیں اس کے پیچھے مقصد یہی ہے۔ تو حکومت نے جو قوانین منظور برحال کرائے ہیں، اپوزیشن نے ان کو مسترد کر دیا ہے۔ اپوزیشن کے ساتھ حکومت نے کمٹمنٹ بھی کی کہ ہم ان کو واپس لیں گے، اپوزیشن کی مشاورت سے ان کی ترامیم، ان کی تجاویز، ان کا فیڈ بیک شامل کر کے اس کے بعد ان کی اتفاق رائے سے یہ بل منظور کرائے جائیں گے۔ ایک دن کمٹمنٹ کی، دوسرے دن حکومت اس سے بھی مکر گئی ہے۔ تو اب اپوزیشن نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا ہے الیکشن کمیشن کے ساتھ۔ شہباز شریف جو اپوزیشن لیڈر ہیں، انہوں نے الیکشن کمیشن کو خط بھی لکھا ہے، اور اس میں الیکشن کمیشن کو بھی کہا ہے کہ الیکشن کمیشن تمام اپوزیشن جماعتوں کو بلائے، لیکن الیکشن کمیشن نے ابھی ظاہر ہے کوئی اقدام نہیں اٹھایا، الیکشن کمیشن نے کوئی اس پہ پیش رفت نہیں دکھائی۔ تو آج شہباز شریف کا یہ فیصلہ سامنے آیا ہے کہ وہ تمام اپوزیشن جماعتوں پر مشتمل، تمام اسٹیک ہولڈرز پر مشتمل آل پارٹیز کانفرنس بلائیں گے، اور اس کے لیے مشاورت شہباز شریف نے شروع کر دی ہے۔ تمام اپوزیشن جماعتوں کے قائدین کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں کہ ایک تو اپوزیشن جماعتیں بھی ہوں اور الیکشن کمیشن بھی ہو۔ حکومت نے تو الیکشن کمیشن کو پوچھا تک نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کے جو ریزرویشن ہیں وہ اپنی جگہ پر ابھی بھی موجود ہیں۔ جو قوانین منظور کرائے گئے ہیں حکومت کی جانب سے، ان کو الیکشن کمیشن بھی نہیں مان رہا، لیکن حکومت اپنے ضد پر قائم ہے، اور اپوزیشن اپنے موقف پر قائم ہے کہ الیکشن کمیشن کو بلائیں، اپوزیشن جماعتوں کو بلائیں، جو سول سوسائٹی کے نمائندے ہیں، جو اسپیشلی جن کا تعلق الیکشن مانیٹر کرنے، انتخابات مانیٹر کرنے کے حوالے سے، مثلا فافن ہے، کچھ فری اینڈ فیئر الیکشن نیٹ ورک، یا مختلف ادارے ہیں جو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں، جو آبزرور ہوتے ہیں الیکشن میں، انتخابات میں، ان کو بھی بلایا جائے اور ان سے بھی فیڈ بیک لیا جائے۔ اس کے بعد تجاویز تیار کر کے الیکشن کمیشن کے حوالے کی جائیں گی، الیکشن کمیشن کے ذریعے حکومت تک پہنچائی جائیں گی، لیکن حکومت مانے گی نہیں مانے گی؟ حکومت کا تو کوئی ماننے کا موڈ نہیں ہے جب تک ادارے مداخلت نہیں کریں گے، جب تک ان کے جو سلیکٹرز ہیں پی ٹی آئی حکومت کے، وہ جب تک پی ٹی آئی حکومت کو نہیں کہیں گے، زور نہیں ڈالیں گے، تب تک پی ٹی آئی حکومت تو اپوزیشن کی تجاویز کو کسی صورت ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ مجھے نہیں لگ رہا کہ تیار ہوگی۔ تو فی الحال
اپوزیشن اپنے موقف پر قائم ہے، حکومت اپنے موقف پر یا اپنی ضد پر قائم ہے۔ اپوزیشن نے بہرحال یہ بڑا قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہ تمام جماعتوں پر، تمام اسٹیک ہولڈرز پر مشتمل اے پی سی بلائی جائے۔ اب اے پی سی کے لیے مشاورتی عمل جو ہے تاریخ کے تعین کے لیے شہباز شریف نے شروع کر دیا ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔